अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। पाक भारत टाकरा, और इस बार क्रिकेट में नहीं, फुटबॉल में। जी हां, सैफ फुटबॉल का ये जो चैंपियनशिप का मुकाबला है, रिवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत के दरमियान है। पाकिस्तानी टीम 10 घंटे पहले ही बेंगलोर पहुंची है। बड़ी टफ सिचुएशन है, इतने कम टाइम के बाद उनको इतना इंपॉर्टेंट मैच भी खेलना पड़ रहा है। लेकिन हमारे कप्तान यूसुफ बट ये मानते हैं कि हमारी टीम इतनी टफ है कि भारत से जमकर मुकाबला करेगी और बड़ा एक्साइटिंग मैच देखने को मिलेगा। अब से कुछ देर पहले टीम स्टेडियम के लिए रवाना भी हो गई है। तो बेस्ट विशेस हमारी फुटबॉल टीम को। मूविंग ऑन, आज का दिन बड़ा दिन है। 14 साल पहले शाहीनों ने 2009 में लॉर्ड्स के तारीखी मैदान में यूनुस खान की क़यादत में T20 वर्ल्ड कप अपने नाम किया था, जहां उन्होंने श्रीलंका को फाइनल में शिकस्त दी थी। इत्तफाक़ टीम के कप्तान, द लेजेंड, द मैन हिमसेल्फ, यूनुस खान हमारे साथ हैं। उनसे बात करते हैं। यूनुस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम जी भाई, क्या कह रहे होंगे? बिल्कुल यूनुस भाई, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। 14 साल गुजर गए, लगता नहीं है इतना वक्त गुजर गया है। तो अभी तक वो मेमोरीज जो हैं इस ग्रेट विक्ट्री की आपके जहन में होंगी? बिल्कुल है नजीब, बिल्कुल। तो हम ये कह सकते हैं कि ये विनिंग सिर्फ यूनुस खान की नहीं है, शाहिद अफरीदी की नहीं है, उमर गुल की नहीं है, बल्कि पूरी पाकिस्तान की है जी। और क्या ही आप कह सकते हैं कि टाइमली ये हमारी ट्रॉफी थी। बड़ी सिचुएशन पाकिस्तान में, जैसे हमने देखा था कि बहुत मायूसी थी उस वक्त, और तो बस यही मोटिवेशन थी हमारी कि पाकिस्तान के लिए ऐसी सिचुएशन में जब बहुत ज्यादा मैटर करती है विन और हम कुछ जीत जाएं। और क्या ही अच्छा था कि उस वक्त अल्लाह ताला ने एक वर्ल्ड कप जिता दिया हमने। अच्छा, ये बताइएगा, जैसे आपने खुद बताया कि उस ज़माने में जो है वो हमें ऐसा लग रहा था कि ये टीम जो है बैलेंस टीम नहीं है। आपके बारे में कहा जाता था ये तो टेस्ट को सूट करते हैं, इनको कहाँ T20 का कप्तान बना दिया। और फिर इस टीम को लेके जाना और इतनी नेगेटिविटी पीछे चल रही हो, उसके बाद जीतना, तो ये पूरा प्रोसेस कैसे हुआ? जी, मेरे ख्याल से अगर मैं ये बात करूं तो मैं कोई 3 से 4 महीने पहले ही वेल प्रिपेयर था मुख्तलिफ प्लानिंग्स को लेके, प्लेयर्स को लेके। अगर हम बात करें कुछ यंगस्टर को हम ले गए थे, तो वो ऐसा नहीं था जैसे मैं अक्सर देखता हूँ कि सिलेक्शन हो जाती है और कोई प्लेयर कहीं से भी आ जाता है। ऐसा नहीं था। डोमेस्टिक में 2 से 3 प्लेयर, क्योंकि मैं खुद बहुत रेगुलर डोमेस्टिक खेलता रहा अपने कैरियर में, मैं उन प्लेयर्स को मेरे जहन में थे, मेरे लूप में थे कि अगर कुछ ऐसा हुआ तो ये प्लेयर होने चाहिए। और सडनली फिर मैं कप्तान बना। उसके मेरे ख्याल से जब ये वर्ल्ड कप 2009 आ रहा था तो मैं कुछ महीने पहले ही कैप्टनसी मुझे मिली थी। तो मैं वेल प्रिपेयर था, लेकिन उसके लिए मैंने कम से कम 4-5 महीने लगाए थे एक एक प्लेयर को पिक करने के लिए। तो मैं ये कह सकता हूँ कि बहुत अच्छी प्लानिंग थी मेरे जहन में बहरहाल, कि अगर खुदा न खास्ता कोई प्लेयर आउट ऑफ फॉर्म हो जाए या कोई इंजर्ड हो जाए तो हमारे पास प्लेयर्स, इसीलिए मोहम्मद आमिर वहाँ मौजूद थे, इसीलिए शाहजेब वहाँ पे मौजूद थे कि अगर ये प्लेयर नहीं होंगे तो हमें इस तरह होगा और इसको रिप्लेस करेंगे। तो मेरे ख्याल से मैं ये कह सकता हूँ कि वो पूरी प्लानिंग से एटलीस्ट मैं वेल प्रिपेयर था। और जैसे जैसे मैचेस होते रहे, दो के हमारी अगर हम पहले बात करें, जाके ही वार्म अप गेम्स में साउथ अफ्रीका से हारना, और उन्होंने हमें बिल्कुल वन साइडेड हरा दिया। उसके बाद दोबारा इंडिया से हारना साइड गेम्स में, वार्म अप गेम्स में। तो लेकिन ये कि मेरे जहन में था कि जैसे जैसे मैचेस जीतते जाएंगे, नेक्स्ट स्टेजेस आते रहेंगे, तो हम पीक होगी हमारी राइज होगी। और इसी तरह जैसे सेमीफाइनल्स और फाइनल और क्वार्टर फाइनल से पहले अगर मैं बात करूं तो मुझे बहुत से कॉल्स आई, अपनी दोस्तों की आई, अपनी कलीग्स की भी आई, साथ में वेल विशर्स की भी आई कि साउथ अफ्रीका को कैसे हराएंगे, उस टीम को कैसे हराएंगे। तो मैं उनसे एडवांस में ये सब कुछ कहता था कि नहीं, हम ऐसे जीतेंगे, क्योंकि मेरे पास कुछ प्लानिंग है। इंशाल्लाह अगर कामयाब हुई और अल्लाह ने साथ दिया तो हम विनिंग। और फिर जिस तरह हम फाइनल खेले हैं, मेरे ख्याल से बहुत कम ऐसे फाइनल खेले जो कि हमने इतनी इजीली, बिल्कुल शुरू में ही वन साइडेड था उस जमाने में। उस वक्त जो है दिलशन बड़ी कमाल की परफॉर्मेंस दे रहे थे, शुरू में उनकी विकेट निकलना और गेम हाथ में आ गया था। जब हम आपके साथ प्रोग्राम करते हैं तो उसमें हम ये रियलाइज करते हैं कि अब ये बात हो रही है 14 साल पहले की। आप तो अभी 14 साल पहले से ज्यादा जवान हो गए हैं, तो कहीं जल्दी तो नहीं छोड़ दी क्रिकेट? नहीं, सच कुछ ऐसा नहीं है, क्योंकि मेरे जहन में था कि एक टारगेट था कि जैसे आपने, अगर आपको याद हो कि इसी वर्ल्ड कप के बाद 2009 के वर्ल्ड कप जीतने के बाद तो मैं रिटायर हो गया था T20 से। क्योंकि मैं कभी भी, ठीक है T20 बहुत ज्यादा फॉलो करते हैं, हम सभी फॉलो करते हैं,
اور بہت اچھی کرکٹ ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کوئی اتنی زبردست کرکٹ نہیں ہے. اگر میں بات کروں T20 کی تو اس میں تو آپ کو زیادہ سکلز کی ضرورت ہے, زیادہ پاور کی ضرورت ہے, اور زیادہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کے پاس بہت, آپ اس میں کہیں چھپ نہیں سکتے کہ اگر آپ اچھے نہیں ہیں تو آپ ایکسپوز ہیں. اگر آپ کے بیٹر ہیں اور آپ کے پاس پاور ہٹنگ نہیں ہے تو آپ ایکسپوز ہو. اسی طرح اگر آپ بالر ہو, چاہے وہ اسپن ہو چاہے وہ فاسٹ بالر ہو, اگر آپ کے پاس کوئی ویرائٹی نہیں ہے, ویریشن نہیں ہے, تو آپ ایکسپوز ہو. بالکل صحیح. خیال سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ T20 آج کی ماڈرن ایرا کی سب سے زیادہ مشکل کرکٹ تو T20 ہے. بالکل صحیح ہے. ایک آخری سوال آپ سے, وہ یہ کہ جہاں ہمیں خوشی ہوتی ہے ہم 14 سال پرانی میموریز کو یاد کر کے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, اس کو چیرش کرتے ہیں, وہیں اس بات کا دکھ ہے کہ یہ کرکٹ تو ہمارے ٹیمپرمنٹ کو بہت زیادہ سوٹ کرتی ہے. ہم ہمیشہ گلی محلوں میں بھی اسی طرح کی چھوٹی فارمیٹ کرکٹ کھیلتے ہوئے بڑے ہوتے ہیں, تو پھر یہ 14 سال کا گیپ کیوں ہے؟ دوسری ٹرافی اب تک آنے میں اتنی دیر کیسے؟ میرے خیال سے ہو جانا چاہیے تھا. اب میں اس میں مجھے خوشی ہونی چاہیے, مجھے غم ہونا چاہیے, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں اس پہ کیا کامنٹ کروں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ کرکٹ جو جیسے میں نے آپ کو کہا کہ 2009 میں تو اس سے پہلے 2 سال پہلے ایک ورلڈ کپ ہوا تھا جس میں ہم فائنل میں انفارچونیٹلی ہم ہار گئے تھے. اس کے بعد یہ ہوا, تو میرے خیال سے پلاننگ بہت ضروری ہے, کیپٹن کی اور اس کے بعد سینئر پلیئرز کی جو پلاننگ ہے وہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے آپ کے پاس ایک گیم پلان تو ہوتا ہے, لیکن پھر بعد میں آپ کو, جیسے ہم اگر محمد عامر کی بات کریں اور دلشن کو آؤٹ کرنا, تو وہ ہماری اور محمد عامر کی یہ پلاننگ تھی کہ اس کو کیا بال کرنا چاہیے. اور میں خود کھڑا تھا ان کے ساتھ کہ پہلا بال کیسا ہونا چاہیے, دوسرا بال کیسا ہونا چاہیے, تیسرا بال کیسا ہونا چاہیے. اور سڈنلی وہی ہوا کہ چوتھی یا پانچویں بال پہ ان کو پھر ایک باؤنسر ہوا اور انہوں نے وہاں سے اس کو اسکوپ کیا اور سیدھا فیلڈر کے ہاتھوں میں. تو میرے خیال سے پلاننگ کی بہت ضرورت ہے. اور دیکھیں اللہ کرے کہ پاکستان اور ورلڈ کپ جیتے, لیکن یہ کہ چلیں کوئی ایک آدھا ورلڈ کپ T20 کا بھی جیتے ہوئے ہیں. بہت بہت شکریہ اور ایک بار پھر آپ کو بہت مبارکباد. تھینک یو. فارمر کیپٹن آف پاکستان یونس خان ہمارے ساتھ تھے اور کچھ میموریز 2009 کے T20 ورلڈ کپ کی ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. یہاں وقت ہو گیا ایک بریک کا, کہیں مت جائیے گا, ول بی رائٹ بیک. Glad to have you back once again to Sports Room. اور آئے دن پاکستان کرکٹ میں کوئی عجیب سی خبریں آنا کوئی بالکل ہی میرے خیال میں نارمل بات ہے. بورڈ آف گورنرز کے لیے نامزد فارمر چیئرمین ذکا اشرف کا یہ کہنا ہے کہ وہ ایشیا کپ کے ہائیبرڈ ماڈل سے پہلے سے ہی بالکل اگری نہیں کرتے, اسے پہلے سے مسترد کر دیا ہے. اس پر بات کرنے کے لیے آج اسپورٹس کورسپونڈنٹ شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شاہد صاحب مجھے یہ بتائیے گا, وہ یہ کہتے ہیں کہ جیسی عہدہ سنبھالوں گا اس پر پھر کمپلیٹ جائزہ لوں گا, لیکن میرے حساب سے میں اس کو ریجیکٹ کرتا ہوں. یہ پرابلمز کریٹ نہیں کرے گی یہ سچویشن؟ یقیناً کرے گی. انہوں نے میڈیا ٹاک کا آغاز بڑی اچھی طرح سے کیا تھا. انہوں نے کہا ابھی مجھے عہدہ سنبھالنے دیں, اس کے بعد میں بات کروں گا, اس کے بعد میں سارے جائزے لوں گا. آغاز بہت اچھا کیا تھا, لیکن پھر وہ بولتے چلے گئے. انہوں نے یہ کہا کہ جی میں پچھلے ماہ انہوں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں ایشیا کپ کے ماڈل کو ریجیکٹ کرتا ہوں جو ہائیبرڈ ماڈل ہے. چھوٹے چھوٹے میچز پاکستان میں ہوں گے, نیپال بھوٹان کے, اور اہم میچز باہر ہوں گے. یہ پاکستان کے ساتھ زیادتی ہے. آج بھی انہوں نے اپنا موقف دہرایا. اس سے یقیناً کنٹروورسی بڑھے گی, لیکن جب وہ جائیں گے ٹیک اوور کریں گے تو پاکستان کرکٹ بورڈ کے دوسرے عہدیدار ان کو بتائیں گے, گائیڈ کریں گے, وہ پورا جائزہ لیں گے. تو اب دیر ہو چکی ہے اتنی. اب اس معاملے کو اگر دوبارہ اٹھایا گیا تو نہ صرف ایشین کرکٹ کونسل بلکہ بھارت بھی اس کے اوپر بڑا سخت ری ایکشن دے گا اور پاکستان کو مزید ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا. جو بھی کچھ کریں دیکھ بھال کر کریں. یہ بات انہوں نے اچھی کی کہ میں جو بھی کچھ کروں گا پاکستان کی کرکٹ کی بہتری کے لیے کروں گا. تو اب شاید دیر ہو گئی. اب ہائیبرڈ ماڈل اپروو ہو چکا ہے. اب اس میں اگر کوئی بھی چیز ہوئی تو یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہوگی. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے شاہد صاحب کہ ابھی آلریڈی اس سے مذاق بن رہا ہوگا کہ ایک چیئرمین آتا ہے, مطلب موسم کی طرح تو ہمارے یہاں چیئرمین بدلتے ہیں اور پھر وہ ایک ڈیسیژن لیا جاتا ہے, اتنی مشکلوں سے اس پہ کوئی فیصلہ ہوتا ہے, پھر آگے سے یہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ہم کل پرسوں بھی یہی بات کر رہے تھے کہ جتنی تیزی سے پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین چینج ہو رہے ہیں. ابھی دسمبر 2022 میں رمیز راجہ تھے, پھر مینجمنٹ کمیٹی آئی, نجم سیٹھی بننا چاہ رہے تھے, ذکا اشرف صاحب آ گئے. اب اگر اگلے
ورلڈ کپ سے پہلے اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اور اس میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نہیں بنتی تو ظاہر ہے مسلم لیگ نون اپنا آدمی لے کے آئے گی اور انہیں اس کے اوپر جو حکومت ہوئی ہے جو بیک فٹ پہ گئے اس کا بھی وہ بدلہ لیں گے اور وہ اپنا آدمی لے کے آئیں گے. تو یوں سمجھے کہ ایک سال میں پاکستان میں 4 کرکٹ بورڈ کے چیئرمین آ جائیں گے. جائلز کلارک جو آئی سی سی کے پرانے چیئرمین تھے انہوں نے ایک دفعہ میٹنگ میں یہ بات صاف کہی تھی کہ میں کس دفعہ کس سے بات کرتا ہوں مجھے نہیں پتا ہوتا, ہر میٹنگ میں نیا چیئرمین آ جاتا ہے. تو پاکستان کی کرکٹ کا مذاق اڑایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آئی سی سی لیول پر بھی یقیناً اس میں باتیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شفیع صاحب ہمارے ساتھ تھے اور یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے, آنے والے پروگرامز میں اس میں ڈیٹیل پہ بات کریں گے. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.